बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। C49 न्यूज़ के साथ मैं हूँ लाइबा शेख और मैं हूँ नफीसा राजपूत। चलते हैं अब तक की ताज़ा तरीन अपडेट्स की तरफ। मुजफ्फरगढ़ से अली हमजा की रिपोर्ट के मुताबिक मुहर्रम उल हराम के दौरान बेहतरीन सिक्योरिटी इंतजामात और अमन व अमान के मुयस्सर क़याम पर डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर सैयद गज़नफ़र अली शाह ने SHO सिटी वसीम खान और SHO शाह जमाल ज़रीफ़ खान की शानदार कारकर्दगी को सराहते हुए उनकी हौसला अफजाई की। DPO ने कहा कि पुलिस अफसरान और जवानों ने जिम्मेदार और पेशा वराना महारत से आज़ादारी के तमाम प्रोग्राम पुरअमन अंदाज में मुकम्मल करें, जबकि मुतल्लिका SHOs ने अवाम के जान व माल के तहफ़्फ़ुज़ और अमन व अमान के क़याम के लिए इसी जज्बे से फ़राइज़ अंजाम देते रहने के अज़म का इजहार किया। कसूर से अलहाज शौकत नक्शबंदी की रिपोर्ट के मुताबिक लेस्को कसूर सर्कल में बिजली चोरी के खिलाफ क्रैकडाउन के दौरान मुख्तलिफ सब डिवीजन में कार्रवाइयाँ करते हुए मुतअद्दिद बिजली चोर गिरफ्तार कर लिए गए, गैर कानूनी कनेक्शन और मीटर जब्त कर लिए गए, जबकि लाखों रुपए की रिकवरी भी की गई। चीफ एग्जीक्यूटिव लेस्को इंजीनियर मोहम्मद रमज़ान भट्ट की हदायत और सुपरिटेंडिंग इंजीनियर कसूर इंजीनियर मोहम्मद अनवर भट्टू की निगरानी में कोट राधा किशन चूनिया रूरल, कंगनपुर वेस्ट, इलाहाबाद वेस्ट और चूनिया ईस्ट में सब डिवीजन में कार्रवाइयों के दौरान मजमूई तौर पर 12 मुलजिमान गिरफ्तार किए गए, मुतअद्दिद मीटर और ट्रांसफार्मर तहवील में ले लिए गए, जबकि 33 लाख रुपए से ज़ायद की रिकवरी की गई। तमाम मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके कानूनी कार्रवाई जारी है। लेस्को काम के मुताबिक बिजली चोरी के खिलाफ बिला इम्तियाज क्रैकडाउन जारी रहेगा। एंकर पर्सन सलीमुल्लाह बाजवा की रिपोर्ट के मुताबिक स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान की निजी कॉलेज में अलबरदारी तकरीब में शिरकत। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने साहिवाल में कमान कॉलेज के तलबात के अलबरदारी तकरीब में बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की। इस मौका पर उन्होंने कहा कि मसनूई ज़हानत मौजूदा दौर की सबसे बड़ी तख्लीक है जो दुनिया के मुस्तकबिल का रुख मुतय्यन कर रही है। उन्होंने कहा कि मुस्तकबिल में बड़े फैसलों, दफाई हिकमत अमली और जदीद टेक्नोलॉजी की सीमत के तयन में मसनूई ज़हानत कलीदी किरदार अदा करेगी। ताहम इसका इस्तेमाल इंसानियत की फलाह और दुनिया में अमन के फ़रोग़ के लिए होना चाहिए, ना कि जंगों और तबाही के लिए। स्पीकर पंजाब असम्बली ने कहा कि उनकी दुआ है कि मसनूई ज़हानत जंगी सलाहियतों में इजाफे के बजाय आलमी अमन का जरिया बने। उन्होंने कहा कि अमरीका और ईरान की जंग ने मसनूई ज़हानत के मुमकिन खतरनाक इस्तेमाल की झलक दिखाई है, जिससे दुनिया को सबक सीखने की ज़रूरत है। मलिक मोहम्मद अहमद खान ने जोर दिया कि अक़वाम आलम साइंस और टेक्नोलॉजी को इंसानी फलाह बहबूद के लिए इस्तेमाल करें, क्योंकि तारीख गवाह है टेक्नोलॉजी के गलत इस्तेमाल ने बड़ी तबाहियां पैदा की। उन्होंने कहा कि अब मसनूई ज़हानत को मुस्बत सिमत देना वक्त की अहम ज़रूरत है। उन्होंने नौजवानों पर जोर दिया कि वो मसनूई ज़हानत और जदीद टेक्नोलॉजी से मुस्बत अंदाज में फ़ायदा उठाएं, अपनी सलाहियतों में इजाफा करें और सोशल मीडिया को ज़िम्मेदारी और एहतियात के साथ इस्तेमाल करें। उनका कहना था कि मसनूई ज़हानत के दौर में इंसानी इक़्तिदार के तहफ़्फ़ुज़ और समाजी ज़ाब्तों को मजबूत बनाने की अशद ज़रूरत है। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने कहा कि दुनिया की बदलती सूरत हाल पर गहरी नज़र रखते हुए वक्त के तकाज़ों के मुताबिक पॉलिसियाँ तश्कील देना नागज़ीर है, जबकि तालीम, साइंस और टेक्नोलॉजी पर अबूर ही कामयाब मुस्तकबिल की ज़मानत है। उन्होंने कमांड कॉलेज की तालीमी खिदमात को सराहते हुए कहा कि इदारा तालीम के फ़रोग़ में काबिल कदर किरदार अदा कर रहा है। उन्होंने दुआ की कि तलबा मुस्तकबिल में अपने इदारे, वालिदैन और पाकिस्तान का नाम रोशन करें और बाकिरदार ज़िम्मेदार शहरी बनकर मुल्क की तरक्की में अपना भरपूर किरदार अदा करें। तकरीब में चेयरमैन कमांड कॉलेज चौधरी वहीदुल हक, वाइस चांसलर इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद कामरान, अरकान सूबाई असम्बली मलिक कासिम नदीम और मलिक मोहम्मद अरशद समेत मुख्तलिफ शोबा हाय ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाली मोअज़्ज़ज़ शख्सियात ने शिरकत की। इस मौका पर चेयरमैन कमांड कॉलेज चौधरी वहीदुल हक ने इदारे की तालीमी कामयाबियों पर रोशनी डाली, जबकि स्पीकर पंजाब असम्बली कॉलेज के मुख्तलिफ शोबा का दौरा किया और यादगारी पौधा भी लगाया। कसूर से खेजरी आजर की रिपोर्ट के मुताबिक दहाती डोर तैयार करके मुफ्ती इस्लाम में सप्लाई करने वाले 10 मुलजिमान गिरफ्तार। थाना गड़ा सिंह पुलिस ने SHO मुबशिर खान की सरबराही में बड़ी कार्रवाई करते हुए दहाती डोर तैयार करने और सप्लाई करने वाले 10 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक 2 मुख्तलिफ मकामात पर फसले बांस में कायम खुफिया अड्डों पर छापे मारे गए, जहाँ मुलजिमान दहाती डोर तैयार कर रहे थे। कार्रवाई के दौरान मुलजिमान के कब्जे से बड़ी तादाद में चरखियाँ, तैयार शुदा देहाती डोर और डोर बनाने में इस्तेमाल
استعمال ہونے والا خام مال برآمد کر لیا گیا۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق گرفتار ملزمان قصور کے علاوہ دیگر اضلاع میں بھی دھاتی ڈور سپلائی کر رہے تھے، جس سے شہریوں کی جان و مال کو شدید خطرات لاحق تھے۔ تھانہ گڈھا سنگھ پولیس نے گرفتار ملزمان کے خلاف کائٹ فلائنگ ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش شروع کر دی ہے۔ ڈی پی او آفتاب پھرلوان کا کہنا ہے کہ ان کی ہدایت پر دھاتی ڈور، پتنگ بازی اور اس غیر قانونی کاروبار میں ملوث عناصر کے خلاف ضلع بھر میں بلا امتیاز کارروائیاں جاری رہیں گی تاکہ شہریوں کی جانوں کا تحفظ یقینی بنایا جا سکے۔ مسلمات سے کورٹ کے مطابق ایل ایس وابڈے اسلام خان گارا کو آل پاکستان وابڈا پیغام یونین اور ملی لیبر فیڈریشن کا مرکزی نائب صدر مقرر کر دیا گیا۔ اس حوالے سے ان کی تعیناتی کا نوٹیفکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ اسلام خان کے مرکزی نائب صدر مقرر ہونے کے فیصلے کو وابڈا اہلکاروں نے سراہتے ہوئے ان کو دلی مبارکباد پیش کی۔ اس موقع پر اسلام خان گارا کا کہنا تھا کہ یہ عہدہ میرے دوستوں کی محبت اور مرکزی قیادت کی مرہون منت ہے، جو کہ ضلع قصور کے لیے ایک بہت بڑے اعزاز کی بات بھی ہے۔ میں ورکرز اور اپنی قیادت کے امنگوں پر پورا اتروں گا، کیونکہ پہلے بھی ہمیشہ دوستوں کی خدمت کی ہے اور یہ خدمت کا سفر آئندہ زیادہ جوش و خروش کے ساتھ جاری رہے گا۔ وفاقی وزیر مملکت برائے نیشنل فوڈ سیکورٹی ریسرچ ملک رشید احمد خان نے مشیر وزیر اعظم پاکستان شبیر احمد عثمانی کے چچا زاد بھائی کے انتقال پر گہری رنج و غم کا اظہار کیا۔ اس موقع پر انہوں نے شبیر احمد عثمانی سے تعزیت کرتے ہوئے مرحوم کے مغفرت اور بلندی درجات کی دعا کی۔ وفاقی وزیر مملکت نے مرحوم کے صاحبزادگان سے بھی ان کے والد کے انتقال پر دلی ہمدردی اور افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ وہ اس دکھ اور غم کی گھڑی میں سوگوار خاندان کے غم میں برابر کے شریک ہیں۔ انہوں نے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ مرحوم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، ان کی کامل مغفرت فرمائے اور تمام اہل خانوں کو صدمہ صبر و ہمت کے ساتھ برداشت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ملک رشید احمد خان نے کہا کہ اللہ تعالیٰ مرحوم کے درجات بلند فرمائے اور سوگوار خاندان کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ لاہور سے ڈویژن بیورو چیف شکیل اشرف گجر کی رپورٹ کے مطابق صدر مسلم لیگ نون لاہور و ایم این اے ملک سیف الملوک کھوکھر نے عوامی خدمت کی ایک اور شاندار مثال قائم کر دی ہے۔ گوپیرا گاؤں کے رہائشیوں کی درخواست پر انہوں نے بس ٹرمینل کے ساتھ جاری ترقیاتی کاموں کا ہنگامی دورہ کیا۔ دورے کے دوران اہل علاقہ نے شکایت کی کہ ترقیاتی کاموں کی وجہ سے گاؤں کی قانونی گزرگاہ بند ہو چکی ہے، جس پر ایم این اے نے فوری ایکشن لیا۔ انہوں نے متعلقہ کنٹریکٹر کو موقع پر ہی طلب کیا اور سخت ہدایات جاری کرتے ہوئے گاؤں کا 25 فٹ چوڑا قانونی راستہ فوری طور پر بحال کروا دیا۔ اس موقع پر موجود گاؤں کے رہائشیوں نے اپنا درینہ مسئلہ سیکنڈوں میں حل ہونے پر شدید خوشی کا اظہار کیا۔ انہوں نے ملک سیف الملوک کھوکھر کا شکریہ ادا کیا اور ان کے حق میں زبردست نعرے بازی بھی کی۔ ہمارے نمائندے یاسر محمود باسن کی رپورٹ کے مطابق وفاقی وزیر مملکت بابا جی ملک رشید احمد خان کی حاجی سردار احمد دین ڈوگر کی عیادت جلد صحت یابی کے لیے دعا۔ وفاقی وزیر مملکت برائے نیشنل فوڈ سیکورٹی ریسرچ بابا جی ملک رشید احمد خان نے اپنے درینہ ساتھی اور انتہائی قابل احترام سماجی و کاروباری شخصیت حاجی سردار احمد دین ڈوگر کی لاہور میں واقع رہائش گاہ پر جا کر ان کی عیادت کی۔ اس موقع پر وفاقی وزیر مملکت نے حاجی احمد دین ڈوگر کی خیریت دریافت کی، ان کی جلد اور مکمل صحت یابی کے لیے دعا کی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ انہوں نے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ حاجی احمد دین ڈوگر کو کامل صحت، دراز عمر اور تندرستی عطا فرمائے، انہیں اپنے حفظ و امان میں رکھے، ان کا سایہ ہمیشہ ان کے اہل خانہ اور بچوں پر قائم و دائم رکھے۔ اس موقع پر چیئرمین چودھری آصف عیال سیال بھی وفاقی وزیر مملکت کے ہمراہ موجود تھے۔ لاہور سے ڈویژن بیورو چیف شکیل اشرف گجر کی رپورٹ کے مطابق مسلم لیگ نون لاہور کے صدر اور ایم این اے ملک سیف الملوک کھوکھر نے عوامی مسائل کے فوری حل اور عوام سے براہ راست رابطے کے فروغ کے لیے کھلے کچہرے کا انعقاد کیا، جس میں بڑی تعداد میں شہریوں نے شرکت کی۔ اس موقع پر ایم این اے ملک سیف الملوک کھوکھر بھی ان کے ہمراہ موجود تھے۔ کھلے کچہرے کے دوران شہریوں نے اپنے علاقوں کو درپیش مسائل، شکایات اور مختی شعبوں سے متعلق تجاویز پیش کیں۔ ملک سیف الملوک کھوکھر نے تمام درخواستیں اور عوامی مسائل انتہائی توجہ سے سنے، متعلقہ محکموں کے افسران کو موقع پر ضروری ہدایات جاری کرتے ہوئے عوامی مسائل کے فوری اور مؤثر حل کو یقینی بنانے پر زور دیا۔ اس موقع پر ملک شہباز علی کھوکھر نے بھی شہریوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عوام کی خدمت، ان کے مسائل کا بروقت ازالہ اور ترقیاتی کاموں کی تکمیل ان کی اولین ترجیح ہے۔ انہوں نے کہا کہ عوام کے اعتماد پر پورا اترنے کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ملک سیف الملوک کھوکھر نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ عوام کے مسائل ان کی دہلیز پر حل کرنا مسلم لیگ نون کی قیادت کا ویژن ہے اور عوام کو بہتر سہولیات کی فراہمی کے لیے تمام دستیاب وسائل بروئے کار لائے جائیں گے۔ انہوں نے شہریوں کو یقین دلایا کہ ان کے جائز مسائل کے حل کے لیے ہر ممکن تعاون جاری رکھا جائے گا۔ اب تک جتنا ہی آپ ہمیں فیس بک، یوٹیوب اور ٹویٹر پر بھی فالو کر سکتے ہیں۔ 24 گھنٹے لائیو دیکھنے کے لیے یوٹیوب پر ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔
49 के बाखबर